سامین محترم موالیان حضر کرران دعوت سکون دے رہا ہوں ذاکرِ اہلِ بیت جنابِ ذاکر عاشور عباس ان کے فرن بعد فخر و ذاکری قاری القصائد جنابِ ذاکر ساجد حسین صاحب ڈیرہ اسماعیل خان اور حرف آخر میں تشریف فرمائیں فخر و ذاکری بابا سید اقبال حسین شاہ صاحب بجار ٹھیک 7 بجے رونق افروز ممبر ہوں گے اختتام مجلس پر تمام احباب سے میری گزارش ہے کہ اس آخری دعا میں آخری پرسے میں شرکت فرما کے جائیے گا بواز بلند در صلاح الحمدللہ
میرے بعد ملک پاکستان دے بہت عظیم مداح موجود ہیں، دو سیدزاد ہیں، دعا ہوئی کر سن تو سازاداری کر سو ادھر آدھے جدہ میں نام سنائے میں بھج پیا ادھر آدھے کہتی میرا نام کیوں جان دے سید آدھے آج دنی مدہ درا تو آدھے کہتی تیرا وطن کھیڑا ہے سید آدھے جدہ میں وسدا میرا وطن مدینہ آدھے رب دنا ہوئی مدینہ نی کہری سماتے تری حویلی سید آدھے جدہ رو را دسول دے پرچام ٹھر دا سدہ میرے گھر آدھے ہوں دعوت سخن دے رہا ہوں فخر سادات سید زاکرین سید ساجد حسین ساجد اف ڈیرہ اسماعیل خان جو اپنے مخصوص انداز میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے فوراً بعد حرف آخر کے لیے اور اس پرصداری کے آخری پرصدار تشریف لا رہے ہیں فخر زاکرین بابا سید اقبال حسین شاہ صاحب اف بجاڑ رونق افروز ممبر ہوں گے بابا سے بلند تار سلوا دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات و قالہ والا بھائی کی حضی صاحب دے وفی کل صاحبت من سات لیل و نہار ولی جن و حافظن و قائدن و ناصرن و دلیلن و عینن حتاو تسکن ہو و زکاة و ان و تمتے ہو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد ناو دے علی جن نظر الاجائب تجد ہون اللکاو فی نوائے بکل ہم و غم سین جلی بے عظمت کا یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ بے نبوت کا یا محمد ہو یا محمد ہو یا محمد بے ولایت کا ہو یا علی جو یا علی جو یا علی علیہ السلام ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ عبادت کرو سب کے آگے یہ سب خدا کی قسم ہمارا اور ایک کمال ہے بھٹو نے اپنے نام پہ حسین
عبادت کرو جی صحیح ہاں اچھا بھائی عبادت کرو بابا سے بلند سلوان کوشش کرو چٹی سمجھ کے نئی عبادت سمجھ کے بابا سے بلند سلوان دعا ہے مالک تمام عزاداراں دے ذکر پاک کی ٹرایا قبول فرماوے برادر محترم بھائی اظہر عباس دا تمام سعی و محنت خرچ اخراجات لنگر نیاز مالک اپنی بارگاہ قبول فرماوے عزت حسین دے صدقہ جتنے عزادار حاضر بیٹھے ہوئے مالک نیک شریعہ حاجات قبول فرماوے مالک تسا تمام عزاداراں نو بھین برادی زواری نصیب فرماوے آخری دعا ہے نازک پورا شوق دور مالک سر وقت امام امام حجت سرکار دا جلد ظہور فرما ملک اظہر عباس دے مامو محمد اسلم کو مالک شفائے کلی عطا فرما اجازت ہے میں مجلس سناواں عزادار ٹائم تھوڑے سامنے ہے تے کوئی لمبا پڑھن والا ذاکر نہیں ہوندا میرے خیال سیاں ذاکر ہوئے جے کو بنی جتنا ٹائم آ کے او ٹائم ہی پڑھے دا ایسا میرے بعد مولا دے انتہائی عزت دار ذاکر پاک ممبر تے تشریف فرمائے سید آدھا تے حکم دا ہویا ہائی بے نمے نمے ناتاں تے نمے نمے تو انہوں نصیبے سناواں لیکن ٹائم ہی میں ہے میرے دل میں دو چار عزاداراں نو علی دی دھی دی غربت دے میں سناواں جب سسکیاں لینے لگی زحمات انبیاء زہرا کا بیٹا دین کی تصویر بن گیا اور یزید رہا نہ ہو سکا لفظوں کی قید سے خطبہ علی کی بیٹی کا زنجیر بن گیا اعوذ باللہ من
شام ہو گئی ہے نہ ہو گیا شام جبر نہیں عقیدت من سید ہے ایک بندے دی بھی حقیقت نہیں کہا جا آ میں نے نظریہ ملا یا حسین نال دھوکا کیتا ان کی بخشش کوئی نہیں کہ جڑا واسطے انت عرش تو کھانے مگا میں رہا جڑا اجڑے تا ایک اجڑے میرا کفن کوئی نہیں بھین دی چادر کوئی نہیں چار مہینے میں سنا عزت دیکھنی ہے بابا جی جن کفن کوئی نہیں زمانے میں کفن پیا دے عزتانہ کی حسرتوں کی کربلا میں کفن یعنی بھین پنج لکھ بدماشا کھا دی رہی ہے چادر ہے وہ میں باقی بھی نہیں میں نمازی بھی بھین ہر باشا غریب ہے تے چہرے تے جاں بنا کے روندا وی کھڑا ہاں
ਕਤਰੇ ਆਲੀਆ ਜ਼ੈਦ ਰੁਜ਼ਾਰਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਵਿਤੜੇ ਪਿਆ ਉੱਠੀਏ ਫਿਰ ਆ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਝੜ ਪਈਏ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਗਦਈ ਨਾ ਰੋਵੇ ਬਾਬੇ ਤੋਂ
سامعین محترم جو مومنین پیچھے تشریف فرما ہے ان سے میری گزارش ہے کہ برائے مہربانی آگے آگے تشریف لے آئیں. اس آج کی مجلس اعظم جو کہ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے منسوب ہے, ان کی شہادت کے حوالے سے ماحول بنے گا. آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ جنازے میں شریک ہو رہے ہیں. اس سے پہلے یہ ایک مظلوم امام ہے جس نے 28 سال قید کے اندر گزارے. تو برائے مہربانی جو ہمارے دوست جو مومن پیچھے ہیں براہ مہربانی آگے تشریف لے آئیں. اسے قبل کہ میں اپنے محترم کو دعوت دوں اور وہ اپنے مخصوص انداز میں اس مظلوم امام کا جس کے 18 بیٹے 19 بیٹیاں لیکن لاش اکیلی پورے بغداد پہ رہ گئی, براہ مہربانی آگے تشریف لے آئیں. ایک اعلان سماعت فرما لیں, بہت ضروری اعلان ہے. ایک مسجد و امام بارگاہ, امام بارگاہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے منسوب ہے. یہ رقبہ ایک سنی نے وقف کیا تھا 62 مرلے. 2014 میں بوجہ عزاداری امام حسین علیہ السلام اس کو شہید کر دیا گیا تھا. اب دوبارہ اس کی تعمیر جاری ہے. یہ سید زادہ یہاں پہ موجود ہیں, سید ناصر عباس بخاری. برائے مہربانی مجلس کے اختتام پر یہ تشریف فرما ہوں گے. جس جس کو جتنی تک ہو گیا برائے مہربانی ان کی ہیلپ کر دیجئے گا. اگر کسی حوالے سے ان کا نمبر بھی میرے پاس ہے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اینٹ روڑا سریا جو بھی خدمت کرنا چاہیں اس سید کی کرنی ہے. دعوت سخن دے رہا ہوں, فخر و ذاکرین مہتاب و ذاکرین ذاکری ادب کا بادشاہ ذاکر, بحر المصائب نفیس و ذاکرین بابا سید اقبال حسین شاہ صاحب بجاڑ اپنے مخصوص انداز میں اس مظلوم امام کو آخری پرسہ پیش کرنے کے لیے.